जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लो जी मेरे भैनों ते भराओ, मेरे पाकिस्तानियों, जब से ट्रंप साहब सदर मुंतखब हुए हैं तब से पूरा पाकिस्तान ट्रंप फीवर में मुब्तला है। ट्रंप बुखार चढ़ा हुआ है, चारों तरफ ट्रंप ही ट्रंप, चार चुफेरे ट्रंप ही ट्रंप, रात अंधेरे ट्रंप ही ट्रंप, सुबह सवेरे ट्रंप ही ट्रंप, नी में ट्रंप ट्रंप कर दी आपे ट्रंप हुई। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत खुश है, इतनी खुश कि समझ नहीं आ रही कि इतनी खुशी क्यों है। और उसकी वजह मैं बता चुका हूँ, जो समझ आती है वजह वो बता चुका हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सबसे पहले इस बात की खुशी है कि बाबे बाइडन से जान छूटी, डोनाल्ड लू हुकूमत से जान छूटी। और दूसरी खुशी ये है कि ट्रंप साहब और इमरान खान की एक बड़ी अच्छी मुलाकात हो चुकी। ट्रंप साहब कई बार इमरान खान साहब का जिक्र कर चुके कि वो कमाल के क्रिकेटर हैं, कमाल के एथलीट हैं, कमाल के हैंडसम आदमी हैं, मेरे दोस्त हैं। और तीसरी खुशी ये कि बहुत सारे पाकिस्तानी जो अमेरिका में हैं, जो बड़े बासर हैं, जो बड़े सेटल्ड हैं और जो बड़े पैसे वाले हैं, उन्होंने फंडिंग भी की हुई थी रिपब्लिकन पार्टी में, जो ट्रंप साहब की पार्टी है, और वो ट्रंप साहब के करीब भी हैं। और वो बड़े होपफुल हैं कि ट्रंप साहब सदर का हलफ उठाने के बाद इमरान खान के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे। और फिर खुशी की चौथी खबर एक ये भी है कि एक बासर पाकिस्तानी, नाम का मुझे पता चल गया, मैं नहीं बताना चाहता क्योंकि मुझे उस पाकिस्तानी ने कहा था जो अमेरिका में है, उसने कहा था कि आप मेरा नाम अभी ना बताइएगा। एक बासर पाकिस्तानी ट्रंप साहब से मुलाकात कर चुका है। एजेंडा इमरान खान था कि 3.5 सालों में इमरान खान के साथ क्या हुआ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ क्या हुआ। और ट्रंप साहब ने, उस पाकिस्तानी के बकौल ट्रंप साहब ने यकीन दहानी कराई है कि मैं अगर सदर मुंतखब हो गया, ये इलेक्शन से पहले की बात है, अमेरिकन इलेक्शन से पहले की बात है, अगर मैं सदर मुंतखब हो गया तो मैं ज़रूर इमरान खान के लिए एफर्ट करूँगा और इमरान खान की मुश्किलें आसान करूँगा, या इमरान खान को पर जो नाजायज़ जुल्म सितम हो रहे हैं या झूठे केस हैं उनको ख़त्म कराऊँगा। और फिर एक फ्लोरिडा में पाँचवीं खुशी जो है, पाँचवीं या छठी खुशी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, वो ये है कि फ्लोरिडा में 3 पाकिस्तानियों ने ट्रंप साहब और उनकी फैमिली के साथ इलेक्शन से 1 महीना पहले डिनर फरमाया और एजेंडा इमरान खान ही था। और ट्रंप साहब ने यकीन दिलाया कि वो इक़्तिदार में अगर आ गए तो इमरान खान को जेल से निकलवाएंगे। ये वो तीन में से 2 पाकिस्तानियों से मेरी बात हुई है, वो बताते हैं। और फिर 3 लॉबिंग फर्म्स जो इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए काम कर रही हैं, उनमें से 2 रिपब्लिकन पर काम कर रही हैं। और फिर जुल्फ़ी बुखारी साहब, 7वीं या 8वीं खुशी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, कि जुल्फ़ी बुखारी साहब जो हैं वो ट्रंप साहब के दामाद और उनकी बेटी दोनों के राब्ते में हैं, मुसलसल दोनों के करीब हैं। और एक वक्त था कि जब ये बातें सुनी जा रही थी कि शायद जुल्फ़ी बुखारी लंदन में या पाकिस्तान में या इस खित्ते में, एशिया में दामाद साहब के साथ कुछ बिज़नेस पार्टनरशिप भी करेंगे। और फिर 9वीं खुशी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक ये भी है कि इमरान खान के कज़न हैं, बरकी हैं, नाम नहीं बता रहा, वो ट्रंप साहब की बहू से भी मिले हैं और ट्रंप साहब की फैमिली मेम्बर से भी मिले हैं। और वो उनके बकौल कि उनकी बहू ने भी यकीन दिलाया कि वो सारा कुछ ट्रंप साहब की ना सिर्फ नॉलेज में लाएंगी बल्कि वक्तन फ़वक्तन इस हवाले से हमारी तरफ से, यानी अगर हमारी हुकूमत आ गई तो जो कुछ हमसे वक्तन फ़वक्तन हुआ वो किया जाता रहेगा। और फिर 9वीं या 10वीं खुशी ये भी है कि ट्रंप साहब के जो मुतवक्का वज़रा हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अमेरिका चैप्टर जो है वो दावा कर रहा है कि जो मुतवक्का वज़रा हैं उनमें से काफ़ी जो हैं वो उनके साथ राब्ते में और काफ़ी दोस्त हैं। और फिर एक खुशी ये भी है 11वीं 12वीं कि ट्रंप एक गैर रवायती सियासतदान है, स्टेटस को से हट के अमेरिका का सदर है।
اگر اس کے دل یا دماغ میں یہ بات آ گئی تو پھر وہ یہ نہیں دیکھے گا کہ امریکہ کا مفاد کس میں ہے، ہم کیا چاہتے ہیں، میری پالیسی کیا ہے. وہ ایسے لوگ پھر آل آؤٹ جاتے ہیں. تو یہ خوشیاں تو تحریک انصاف ان کو سیلیبریٹ کر رہی ہے، اور لیکن اس سے زیادہ ہی کچھ خوش ہو رہی ہے تحریک انصاف اور سوشل میڈیا پہ اور باقی بیانوں سے کہ جیسے ہنے ٹرمپ صاحب نے اڈیالہ جیل دیاں چابیاں بنوا لیاں نے تو بس وہ پہلی فرصت الیکشن تھک تھک گئے نے چونکہ تے ہن وہ ذرا آرام کرن تو بعد پہلی فرصت جہاز تے بیٹھ گیا، اڈیالہ جہاز لینڈ کرے گا، سیل کھول کے کہن گیا میرے دوست چل چلیے. اور دوسری طرف حکومت وہ کچھ زیادہ ہی ڈری ہوئی ہے، زیادہ ہی خوف زدہ ہے، زیادہ ہی بکھلائی سی ہے. انہوں نے اس طرح لگ رہا ہے کہ جس طرح ٹرمپ صاحب اڈیالہ جیل دیاں چابیاں لے کے ٹر پے نے اتوں. اچھا، اور عجیب و غریب مذکا خیز اور بھونڈے قسم کے بیانات دے رہے ہیں. بھائی خواجہ آصف صاحب کی کیا حیثیت ہے امریکہ کے آگے؟ یعنی ایک پاکستان کا ایک وزیر دفاع جس کے اپنے ملک میں کتنا کام ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے. ہماری کیا حیثیت ہوتی ہے، ہمارے وزیر اعظم کی کیا حیثیت ہوتی ہے امریکہ کے سامنے؟ امریکی سفیر ہی ہمارے وزیر اعظم کو لائن حاضر کر لے. تو ادھر وزیر، بڑے وزیر، چھوٹے وزیر، ان کے چھوٹے وزیر، ان کے چھوٹے وزیر، حتیٰ کہ ایم این ایز جو مسلم لیگ کے اور پیپلز پارٹی کے، وہ اتنے بڑے بڑے منہ چڑھ چڑھ کے بیان دے رہے ہیں. لیکن ٹرمپ فیور ہے. وہ لوگ بھی امریکہ اسپیشلسٹ آج کل بنے ہوئے ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ٹرمپ صاحب کی پارٹی، سیاسی پارٹی کا نام کیا ہے، جن کو یہی نہیں پتا کہ امریکہ کی کتنی ریاستیں ہیں. اچھا، جن کو یہی نہیں پتا کہ امریکہ کہاں واقع ہے. اور اچھا، وہ بھی بنے ہوئے ہیں دانشور کہ جن کو جب ماں باپ یا گھر کے بڑے بات کرنے لگے تو ان کو اٹھا دیتے ہیں، بیٹا ذرا باہر چلنا، ہم نے بات کرنی. وہ بھی پکے منہ کر کے آج سوشل میڈیا اور اپنے اپنے موبائل آگے کر کے اور ایکس پہ، ٹویٹر پہ، فیس بک پہ ایسے ایسے دانشور. اور وہ خواتین و حضرات بھی، ان کو بھی میں نے دانشور بنتے دیکھا ہے جن کا امریکہ چھوڑے یو اے ویزا کئی مرتبہ ریجیکٹ کر چکا ہے. اچھا، اور ہمارے 2-4 اینکر ہیں، یعنی کیملا ہارس نے اپنی شکست قبول کر لی ہے. وہ 2-4 اینکروں نے ہمارے ان 2-4 اینکروں نے شکست قبول نہیں کی، اور وہ آگے لوہے کی آہنی دیوار بن کے کھڑے ہیں ٹرمپ کے آگے کہ حلف تو اٹھا ذرا. یعنی پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کا کیا جاتا ہے. ایسی ایسی دور کی کوڑیاں لا رہے ہیں، ایسے ایسے ان کے چہرے پہ غصے، ایسے ایسے غم ہیں ان کے لہجے میں کہ لگ رہا ہے کہ جویں ٹرمپ انہاں دی اکلوتی مجھ مار گئے. تو خیر، حکومت بہت زیادہ گھبرائی ہوئی ہے، پریشان ہے. اور میں 5-6 حکومتی وزراء کے ایک بیان دیکھ رہا تھا. اچھا، مزے کی بات سنیں، بلاول بھٹو، مریم نواز، احسن اقبال سمیت حکومت ساری عمران خان اور ٹرمپ پر چڑھی ہوئی تھی، تنقید پہ تنقید، تنقید پہ تنقید. اب سارے اپنی ٹویٹیں ڈیلیٹ کر رہے ہیں، کوئی مبارکبادیں دے رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ یہ تو میں نے تو وہاں اس لیے بات کی تھی، کوئی اپنی بات سے ہی مکر رہا ہے. خیر، حکومت کے 5-6 وزیروں کے منہ سے میں نے سنا ہے پچھلے 1-1.5 دن میں کہ یہ تھوڑی ہے کہ ٹرمپ فون کرے گا تو عمران خان رہا ہو جائے گا، ہم ایک خود مختار اور آزاد ملک ہیں. ہنسنا نہیں ہے بھائی جان، کیونکہ ہنسنا منع ہے. پاکستان ایک خود مختار اور آزاد ملک ہے، یہ ہمارے وزراء فرما رہے تھے. ایسے تھوڑی ہے کہ فون آئے گا تو ہم عمران خان کو چھوڑ دیں گے. آنے تو دے فون، ٹرمپ خود بھی آئے گا تو ہم نہیں چھوڑیں گے. یعنی آکڑ دیکھیں، کیا پدی کا شوربہ، گنجی نہائے گی کیا نچوڑے گی کیا، دکان پکوڑوں کی باتیں کروڑوں کی، اونچی دکان پھیکا پکوان، ہاتھی کے دان دکھانے کے اور کھانے کے اور. یعنی باتیں سنیں ان کی. پاکستان ایک آزاد اور خود مختار ملک ہے. پاکستان ہمیشہ سے امریکہ کا پٹھو رہا ہے. ہمیشہ سے پاکستان میں جو امریکی سفیر ہے وہی کافی ہے ہمارے ساروں کے لیے. اور پاکستان کون سا ایسا لمحہ آیا جب پاکستان نے امریکہ کو آگے تھوڑی سی آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا ہو؟ اچھا، میں 2-4 آپ کو یہ ان وزراء کی باتوں کو تو نہیں، یہ تو مذکا خیز لوگ ہیں، اپنی بس
इनको तो ये नहीं पता होता सुबह क्या कहा है, शाम को क्या कहा है। ये सारे बुग़्ज़ इमरान में कुछ भी कर सकते हैं, लिहाजा ये तो बुग़्ज़ इमरान में लगे हुए हैं, अपनी ड्यूटियाँ कर रहे हैं। अमेरिका अगर कहे, अगर अमेरिका से फ़ोन आ जाए, मैं अगर लगा रहा हूँ, मुझे नहीं पता कि ऐसा होना है कि नहीं होना, लेकिन अगर ट्रंप साहब चाहें तो चंद दिनों का ये खेल है। हमारी औकात क्या है? हम तो वो पाकिस्तान हैं कि जनवरी 1984, चंद मिसालें आपके सामने रख रहा हूँ। जनवरी 1984 ज़ियाउल हक मार्शल था, बेनज़ीर भुट्टो सक्खर जेल में थी। अचानक अमेरिका से एक फ़ोन आता है कि बेनज़ीर भुट्टो से हम लंदन में मिलना चाहते हैं, और सदर ज़िया को कहा जाता है कि इसको सीरियस समझा जाए। एक फ़ोन आता है, रातों रात बेनज़ीर भुट्टो सक्खर जेल से रिहा होती हैं, उनके हाथ में पासपोर्ट दे दिया जाता है, और वो अगली उसी रात की सुबह को वो लंदन रवाना हो जाती है। अच्छा, फिर आगे आ जाइए, 1988 इलेक्शन होता है। IGI उस वक़्त जनरल हमीद गुल और ISI नवाज शरीफ साहब के लिए इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद बनाते हैं, लेकिन बेनज़ीर भुट्टो फिर भी जीत जाती हैं। और जब बेनज़ीर भुट्टो जीत जाती हैं तो मिर्ज़ा असलम बेग एक तरफ होते हैं आर्मी चीफ, और दूसरी तरफ गुलाम इसाक खान उस वक़्त सदर बाख्तियार होता था, उसके पास असम्बली तोड़ने का इख्तियार भी होता था। गुलाम इसाक खान साहब सदर होते हैं, बेनज़ीर भुट्टो को ट्रांसफ़र ऑफ पावर नहीं किया जा रहा होता। इसी दौरान बेनज़ीर भुट्टो अमेरिका में टेलीफोन घुमाती हैं, और फिर अमेरिका से रिचर्ड आर्मिटेज और रिचर्ड मर्फी, एक वज़ीर दिफा और एक नायब वज़ीर ख़ारजा, ये वाक़यात कई मरतबा मुशाहिद हुसैन साहब भी सुना चुके हैं। तो वो आते हैं, दोनों हज़रात गुलाम इसाक खान से मिलते हैं, और फिर बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म बन जाते हैं। अच्छा, फिर आगे आ जाइए, परवेज़ मुशर्रफ मार्शल्ला, नवाज शरीफ साहब कैद में, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत की पेशियाँ भुगत रहे होते हैं। फांसी या उम्र कैद, और उम्र कैद बामुशक्कत, इस तरह की खबरें आ रही होती हैं। अचानक क्लिंटन साहब कहते हैं कि नवाज शरीफ इज़ माई फ्रेंड, और नवाज शरीफ को मेरे ऑफिस छोड़ने से पहले, मतलब क्लिंटन साहब की मुद्दत पूरी होने, दूसरी सदारत की मुद्दत पूरी हो रही थी उनकी 20 जनवरी 2001, उससे पहले नवाज शरीफ साहब को जेल से बाहर होना चाहिए। UAE, लबनान, सऊदी अरब, कतर, इन मुल्कों की ड्यूटियां लगती हैं, और फिर एक दिन जम्बू जेट आता है, उड़न खटोला आता है सऊदी अरब से, नवाज शरीफ साहब उसमें बैठते हैं और सरूर पैलेस जद्दा पहुंच जाते हैं। अच्छा, फिर आगे आ जाइए, 9/11 होता है। एक टेलीफोन कॉल आती है, कोलन पॉल उस वक़्त वज़ीर ख़ारजा हैं, परवेज़ मुशर्रफ को, कि क्या आप हमारे साथ हैं या हमारे खिलाफ हैं। ज़ाहिर है परवेज़ मुशर्रफ साहब खिलाफ कैसे जा सकते थे, और फिर 20 साल हमारी एक टेलीफोन कॉल पे हमारी 20 साल अफ़गान पॉलिसी तब्दील हो जाती है, हम अमेरिका के साथ खड़े हो जाते हैं। और फिर आगे आ जाइए, अमेरिका का एक तीसरे दर्जे का शहरी रेमंड डेविस, जो दिन दिहाड़े हमारे 2 पाकिस्तानी मार देता है, उसके बाद पकड़ा जाता है, पिस्तौल समेत पकड़ा जाता है, रंगे हाथों पकड़ा जाता है। अमेरिका से टेलीफोन आता है, और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, यूसुफ रज़ा गिलानी की हुकूमत थी, मुस्लिम लीग और हमारी तब की इस्टेब्लिशमेंट, तीनों उस वक़्त तक अदालत में बैठे रहते हैं, तीनों के नुमाइंदे, जब तक मकतूलीन को वो खून बहा पैसे देकर रेमंड डेविस को रिहा करवा कर हेलीकॉप्टर में बिठाकर काबुल रवाना करके अमेरिकी सफ़ीर को ओके की रिपोर्ट देते हैं। तीसरे दर्जे के रेमंड डेविस, जो बाद में अमेरिका में एक तेज़ रफ्तार गाड़ी चला रहा था, उन्हें उठा के जेल में डाल दिया। यहाँ पूरी हुकूमत, उस वक़्त की फ़ौज और पूरी हुकूमत बैठी हुई थी अदालत में रेमंड डेविस के लिए। अच्छा, फिर आगे आ जाएं, IMF हमें कर्जा नहीं दे रहा था, अभी हमसे मुआहदा नहीं कर रहा था। हमारे जनरल बाजवा साहब ने अमरीकी सफ़ीर को फ़ोन किया और अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा को अमेरिका में फ़ोन किया,
اور پھر امریکی سفیر کے پاس اسحاق ڈار وغیرہ یہ پی ڈی ایم حکومت والے خود بھی گئے، پاؤں پڑے کہ ترلے ملتے ہیں کہ آئی ایم ایف کو کہیں، پھر جا کے کہیں آئی ایم ایف سیدھا ہوا۔ اچھا آگے آ جائیے، پاک ایران گیس پائپ لائن معاہدہ صدر زرداری نے کیا، اور وہ 12-14 سال ہو گئے ہیں وہ معاہدے میں ایران نے اپنے حصے کی گیس وہ پائپ لائن بچھا دی، ہماری طرف سے 0/0 کام ہے۔ اور اب ایران ہمیں دھمکیاں دے رہا ہے کہ اگر آپ نے اپنے حصے کی پائپ لائن وہ گیس پائپ لائن نہ بچھائی تو میں پیرس یا فرانس عالمی عدالت ثالثی کی عالمی عدالت میں چلا جاؤں گا اور آپ کو جرمانہ اربوں ڈالر ہوگا۔ ہم بھلا کیوں نہیں بچھا رہے؟ امریکہ سے ڈر رہے ہیں۔ ویسے زرداری صاحب کو یہ بھی داد دینی چاہیے کہ جب پتہ تھا کہ امریکہ پسند نہیں کرے گا ہمارا ایران سے کوئی معاہدہ تو کیوں کیا تھا، اور پھر اس معاہدے میں یہ شک بھی رکھی کہ اگر ہم نے معاہدہ پورا نہیں کیا تو آپ جرمانہ کر سکتے ہیں۔ خیر، ہم گیس پائپ لائن نہیں بچھا سکتے کہ امریکہ نہ ناراض ہو جائے۔ پھر آگے آ جائیں، یعنی کوئی ایسا بتا دیں، ہمارے پاس جو اسلحہ آتا ہے، ہمارے پاس جو امدادیں گرانٹ $32 ارب اب تک امریکہ میں گرانٹس دے چکا ہے اس افغان جنگ میں، $32 ارب۔ رچرڈ ہلبروک آیا کرتے تھے جو پاکستان اور افغانستان کے نمائندے ہوتے تھے امریکی، وہ آگے پریس کانفرنس کر رہے ہوتے تھے، پیچھے صدر زرداری پہلی مرتبہ جب صدر بنے تھے پیچھے ہاتھ باندھ کر اس طرح سر جھکا کر کھڑے ہوتے تھے۔ ہمارے سیاستدان تو امریکہ کا وہ جو ایک ناشتہ ہوتا ہے وہ کھرلی ٹائپ ناشتہ، کھرلی اس کو کہتے ہیں، پنڈ میں ہمارے نا کھرلی ہوتی تھی بڑی سی جس میں چارہ ڈلا ہوا ہوتا تھا، ایک طرف نمک پڑا ہوا ہوتا تھا، اور پوری بھینسیں جو ہوتی لمبی چوڑی کھرلی تھی اس پہ آ کے وہ کھا رہی ہوتی تھی۔ تو اس طرح کھرلی نما جو ناشتہ ہوتا ہے نا، تو بلاول بھٹو تو پتہ نہیں کون کون بھاگے وہاں جاتے ہیں، اور کئی تو پیسے دے کے اس ناشتے میں شریک ہوتے ہیں اور پھر ایک تصویر کھنچواتے ہیں۔ ہمارے تو سارے پرانے اور نئے سی وی دینے جاتے ہیں وہاں امریکہ۔ کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے وکی لیکس میں آیا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے امریکہ سے کہا کہ ساڈے وال بھی تک سجنا، تساں ادھر ادھر رکھی ہوئی اکھ سجنا، ساڈے وال تک سجنا، ہمیں بھی ہم وزیر اعظم بنا دیں، صدر بنا دیں۔ تو امریکہ کہ ہمارے وزیر کہہ رہے ہیں ہم خود مختال اور آزاد قوم ہیں۔ بھائی کدھر گئی تمہاری خود مختاری؟ کشکول میں پڑی ہوئی ہے خود مختاری، آئی ایم ایف کے پاس ہے ہماری آزادی، اس نے اندر رکھ کے لاک کر کے چابی اس کے پاس ہے، آئی ایم ایف کے پاس۔ قرضوں میں جکڑے ہوئے لوگ، جگہ جگہ سے مانگتے لوگ، بھکاری، اور آزاد اور خود مختار ملک ہیں، اور امریکہ سے کال بھی آئے گی تو ہم آگے سے نہ کر دیں گے۔ وہی تمہاری مجال کیا ہے؟ نہ کر دیں گے۔ اوقات کیا ہے تمہاری؟ اگر امریکہ سے کال آ گئی، میں پھر کہہ رہا ہوں مجھے نہیں پتا کہ آتی ہے کہ نہیں، لیکن اگر آ گئی، ٹرمپ صاحب کے دل دماغ میں کوئی چیز آ گئی، یہ سارے لائن بنا کے نہ کھڑے ہوئے تو مجھے کہیے گا۔ یہ حکومت مینڈیٹ لیس حکومت، فارم 47 کی حکومت، اقوام متحدہ کس کے انڈر ہے؟ امریکہ کے۔ آئی ایم ایف کس کے انڈر ہے؟ امریکہ کے۔ ورلڈ بینک کس کے انڈر ہے؟ امریکہ کے۔ سارے مسلم ملک، سعودی عرب، یو ای، قطر، جن کو ہم دوست ملک کہتے ہیں، یہ کس کے انڈر ہے؟ ایک کا ٹیلی فون کال ہوگی نا اگر ادھر، اب پرانا سعودی عرب نہیں رہ گیا، کنگ فہد والا، شاہ عبداللہ والا، اب محمد بن سلمان والا سعودی عرب ہے، اب محمد بن زائد والا یو اے ای ہے، اب نئی جنریشن آ گئی ہے، وہ پرانے بردرہڈ یا آخی والے نہیں رہ گئے، اب مفادات کی دوستیاں ہیں، اب وہ 2+2=4 کرنے والے لوگ ہیں۔ تو اگر ایک ٹیلی فون امریکہ سے ان کو آ گئی نا کہ یہ بھائی جان ذرا پاکستان چونکہ بہت زیادہ خود مختار اور آزاد ہے، قرضہ دینا بند کر دیں، تو یقین کریں ہمارے اسٹیٹ بینک میں جو پیسے رکھے ہوں وہ بھی اٹھا کے واپس لے جائیں گے، ادھار تیل بند ہو جائے گا۔ وہ اور وقت تھا جب ہم ایٹمی دھماکے کیے تو ہمیں کوئی تیل دے رہا ہوتا تھا، کوئی پیسے دے رہے ہوتے تھے، اب وہ وقت نہیں رہا۔ تو مسلم دنیا بھی ان کے انڈر ہے امریکہ کے، یورپ بھی امریکہ کے انڈر ہے، برطانیہ بھی امریکہ کے انڈر ہے، آئی ایم ایف بھی، ورلڈ بینک بھی۔ ہماری اوقات کیا ہے؟ وہ 4 آنے نہیں ہیں آپ کے پاس گھر چلانے کے لیے، کچن آپ کے میں چولہے میں گیس نہیں ہے، ہانڈی میں
مرچ مصالحے نہیں ہیں، پیاز ٹماٹر نہیں ہیں، سبزیاں نہیں ہیں، دال آپ کھانے جوگے نہیں ہیں، امریکہ سے ہم آزاد اور کھل مختال ہیں۔ آزاد اور کھل مختال ہونے کے لیے قرضے نہیں ہونے چاہیے۔ آزاد اور خود مختار ہونے کے لیے آپ کے پاسپورٹ، آپ کے ملک کی عزت ہونی چاہیے، آپ کسی کے رحم و کرم پہ نہیں ہونا چاہیے، IMF کو گڈ بائی ہونا چاہیے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پورا پاکستان، ویسے تو آپ کسی گلی محلے بازار تھڑے پہ چلے جائیں، ہر کوئی بیٹھ کے کہہ رہا ہوتا ہے کہ اے ذرا کل جدو ٹرمپ اٹھے گا نا، عمران خان انہوں یاد آئے گا۔ اور پھر کوئی کہہ رہے ہیں کہ نوکیا سے ٹیلی فون کرے گا، نہیں دوسرا کہ آئی فون سے کرے گا، نہیں تیسرا کہ لینڈ لائن سے کرے گا، چوتھا کہہ رہا ہے نہیں شہباز شریف کو کرے گا اور کہے گا اسپیکر ذرا آن کر اور ساروں کو سنا۔ عجیب و غریب تبصرے، تجزیے۔ پاکستان تحریک انصاف بہت خوش، حکومت بہت ڈری ہوئی، پورا پاکستان ٹرمپ فیور، 4 چفیرے، صبح سویرے رات انھیرے، ٹرمپ ہی ٹرمپ۔ پاکستان زندہ باد۔